السلام علیکم، میں لا اسلام این چینل سے مخاطب ہوں۔ ناظرین کرام، چینکنے کو اللہ پسند فرماتا ہے اور جمائی لینے کو ناپسند فرماتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ چینکنے کو پسند فرماتا ہے اور جمائی لینے کو ناپسند فرماتا ہے۔ جب تم میں سے کوئی چھینک مارے اور الحمدللہ کہے تو اسے سننے والے ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اسے یرحمک اللہ کہے، یعنی اللہ تم پر رحم فرمائے کہے۔ رہی جمائی تو وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ جب تم میں سے کوئی جمائی لیتا ہے تو روکنے کی کوشش کرے، کیونکہ تو شیطان اس سے مسکراتا ہے اور خوش ہوتا ہے۔ یہ بخاری اور مسلم کی روایت میں ہے۔ اور جب تم میں سے کوئی ایک جمائی کے وقت آواز نکالتا ہے تو شیطان اس سے ہنستا ہے۔ البخاری و مسلم۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر آدمی نگہبان ہے اور اپنی رعیت کے بارے میں جواب دہ ہے، چنانچہ لوگوں کا امیر ان کا نگہبان ہے اور وہ اپنی رعایا کے بارے میں جواب دہ ہے۔ اسی طرح مرد اپنے گھر والوں کا نگہبان ہے اور اس کے بارے میں جواب دہ ہے۔ عورت اپنے شوہر کے گھر کی نگہبان ہے اور اس کے بارے میں جواب دہ ہے۔ غلام اپنے مالک کے مال کا نگہبان ہے اور اس کے بارے میں جواب دہ ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ان احادیث کے بارے میں معلوم ہوا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اور لا اسلام این چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ بامان خدا۔